صلی اللہ علیہ وسلم. ارشاد فرماتے ہیں کہ میں پسند کرتا ہوں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنا. ذرا ان لفظوں پہ غور فرمائیں آپ. یہ کون فرما رہے ہیں؟ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. میں پسند کرتا ہوں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنا جو عصر کی نماز کے بعد غروب آفتاب تک اللہ کا ذکر کرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ قرآن کہہ رہے ہیں، اللہ کہہ رہے ہیں، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیں جو لوگ صبح اور شام اللہ کا ذکر کرتے ہیں. سبحان اللہ. یہ قرآن ہے کہ جو صبح اور شام اللہ کا ذکر کرتے ہیں، یہ اعزاز دیا جا رہا ہے ان کو، ذکر کرنے والوں کو. اللہ کہتا ہے کتنا بڑا میں اعزاز دے رہا ہوں کہ میرے حبیب تمہارے درمیان آ کے بیٹھتے ہیں، ان کی رحمت آتی ہے. تو یہ اللہ کا ذکر ہے دوست. اللہ کا ذکر جو ہے انسان کو اللہ کا محبوب بنا دیتا ہے، اللہ کا محبوب بنا دیتا ہے. اور آخرت کے جو اللہ اور اللہ کے رسول کا محبوب ہو جائے، پسندیدہ ہو جائے، تو آخرت میں کیا مقام ہوگا اس کا مجھے بتائیں. بقول